अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहू वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़ाल अल-मलअु अल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमिही लइन इत्तबअतुम शुअैबन इन्नकुम इज़न लख़ासिरून फ़अख़ज़तहुमुर रजफ़ा फ़अस्बहू फ़ी दारिहिम जासिमीन। अल्लज़ीना कज़्ज़बू शुअैबन कअन लम यग़नौ फ़ीहा अल्लज़ीना कज़्ज़बू शुअैबन कानू हुमुल ख़ासिरीन। फ़तवल्ला अन्हुम वक़ाल या क़ौमी लक़द अबलग़्तुकुम रिसालाति रब्बी वनसहतु लकुम फ़कैफ़ आसा अला क़ौमिन काफ़िरीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। मज़ारबी में बलोच राजे ज़हमजने बच्चों मेहरबानो शेर दिले मातुहार में चुको औलादा सैयदना शुअैब अलैहिस्सलातु वस्सलाम गप किस्सा बयान कि कौम वजनूद मर्दमा अवल हज़रत शुअैब अलैहिस्सलाम जिंदारा बीम पात्रब दात हक्कल हुक्कल कुर्तो आरा ए गोश्त के बरल वती राह यलदे वत मौत शोर सलाह कुर्त पा हमें खबर के शंदर करे चूती मुल्क को डेरा शुमे पे में मर्दम ना शुअैब अलैहिस्सलातु वस्सलाम आरा ई हम गोश्तिश के या बुरो च मुल्का या मदीना बेहतर हो गया। वो देखिए जाए कुरान फरमाने का कि गोश्तिश अगर तुम्हें नज़दीकी मर्दों में मबूते ने मात्र सिंगरेज को तो हमें सिंगानी चेहरा बाहर है नो के दिस्ते शुअैब अलैहिस्सलातु वस्सलाम नवती राह बदल कर गए नवती गप्पा यलदे गए वो न में दरवाज़गानी जना को टोकगा यलदे गए नो शुअैब अलैहिस्सलाम में सरा ईमान आरो कानी बीम पात्र पिश दस्ता पता क़ाल अल-मलअु अल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमिही वजनूद मर्दमा सरदारा मीरा मोतबरा सेठा सौदागिरा दुनियादारा अफसरा शुअैब अलैहिस्सलाम ने सर ईमान आरो के हमें निजूर को मर्दमा गरीबाना हक्कल देख शुरू को लइन इत्तबअतुम शुअैबन इन्नकुम इज़न लख़ासिरून। गोशदारे अगर चिदुदेम शुमा शुअैब अलैहिस्सलाम में हमराह दारी यला नदा तो आई हमराह बूतेत गुड़ा शुमा तावान पुरता गुड़ा पदा हिट्टिडे मकने बजनी व अफसोसी मबे गुड़ा इश में दिले ता ख्याल में कि शुमार माह में पे यले दे ना वो ती राह यला कने ना तावान नुकसान शुमार इन्नकुम इज़न लख़ासिरून मस्तरे नुकसान बार वो शुमा बेथमा के पदा आ नुकसान कस पूरा कुर्त लगे नौबत एदा के रसिद उदा अल्लाह रसूल देमा मानता रहता एदा ऐसरा ईमान आरो कना बी मुपात्रा पु बिहार देश शुरू को फरमान का फ़अख़ज़तहुम अर्रजफ़ा गुड़हमदा अल्लाह हुक्म जमीन चंडा आयना पतात रब्त आयना दस्ती जमीन चंडा गिफ्त गुड़ा चीबू जा गुस जमीन दो से बरा वती पुश्ते सुरेनगा फ़अस्बहू फ़ी दारिहिम जासिमीन। सोहबा वक्ती के पादा तन अल्लाह बंदा सैयदना शुअैब अलैहिस्सलातु वस्सलाम गिंदा कदरो वती लोग इंतहा देम पचेर करते पकोंडा पकोंडा देम पचेर शकुल देम करते अल्लज़ीना कज़्ज़बू शुअैबन कअन लम यग़नौ फ़ीहा
ای وجنود مردمان دنیا دار دولت دار مزنین عہد و منصبانی واہندان ایشان کہ سیدنا شعیب علیہ السلام آرہ نعوذ باللہ ذروب بند لیکتا چون بودا جو کأن لم یغنو فیہا ہمیں حالت بھی آیا نہیں کہ گوشے ہجبہ ادا چوشے مردمی نبوتا ہجبہ ادا چوشے سرداری و میری و واجہی مزمبروتے نبوتا کہ بیت اللہ بندے یہ دیمہ بوشے کہ چھے کنے تو دورا چاہے گوشے ہجبہ میں چھی چیزی نبوتا الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرون ہما کسان کے شعیب علیہ السلام آرہ بہے سے اللہ رسول اللہ پیغمبر و قاصد پا ای جہتا کسان کے اللہ پیغمبر و قاصد آرہ دروب بند لیکتا تاوان بار ہمیں بوتا کہ کئی نو آئین نوک سے پورا کرو کئی پر آئین دردی دوا کرو ای قوم حالت کے بود رندہ سیدنا شعیب علیہ السلام چا آئینی ای شہر کاؤ ای میتو کاؤ ای ویرانگی جہانو ای بانڈمانو ای جاگہانی کے جند شماؤ تھی لوگانی تحت دیم پچیر کبتا تھا چا ایدہ بہتر رہت وہ تھی جندے ہم کینو ٹھکانا وہ تھی جاگہو کے ورا بہتر رہت وہ گوشتی یا قومی ہمیں پروشتاگو رکتاگو مرتاگو نیستو نابودے مردمانی گورا دیم کرتو گوشتی با افسوس کی گوشتی گو پانا با بجلو افسوس کے او منی راج او منی قوم سبحان اللہ چھ نبیان دوستدار ترو کے مردم نبی کسی کے ارہ غم بھی تھی یک نف انسان ابن فرے چھ یک شیر میں چین تفلیہ بگرے چھ یک کبتکاری پیرے مردے یا ظالبولیہ بگرے چھ یک چاگر دیا بگرے چھ ملک میتگا بگرے یک کے مکمل غم و فکر آئینی دلیتا ہے اللہ رسولہ دیم گو ہمیں ویرانے گام پورتو گوشتے او منی راج لقد ابلغتکم رسالات ربی منا اکار کے کرے گیا تھا من کرتا من وطی رب پیغام شمانا سر کرتا کوتا ہی نکو من کمی نکو بے پروائی من نکو من ودار و انتظاری نکو کہ مرچی نبی باندہ رہے ہر دمان و حرکت رہے پیغمبرانی ہمیشہ فکر تائی ہمیں غم تائی کہ کجا کیرا کئی ہنو کجا پرو پتا کجا پرو رو گے تائی ہنو فلانی رو انہا ہنو رول فلانی رو کل وقت کل فرصت ہمیں اللہ سبحان اللہ فرمانے کہ لقد ابلغتکم رسالات ربی موتی رب کو لہو پیغام شمارا سر پورے سر کرتا ونصحت لکم او منی قوم من بشم خیر واحد فبشم شما صد بمنا تیلانگ داتو گلد و صد یکمی برا پدات پرچا نصحت لکم مشم خیر واحد و ہمیں پیما اے امت ہما کسانا کہ اللہ دین فکر و غم و شعور داتا آگو موتی راج قوما ہمیں پہ کوشش بکنند راہ نبی علی راہ برو آتیلا کدے کب کے جاب دے پدا پو کنت مکان پہلے خبر آئی لگا اہم بزانند کے تو آئینی خیر واحد آزانم بزانم پروانی ترتی پروردگار وزنم کہ اصل انسان سودا و خدا بھی بڑا تماشے فكيف آسى على قوم كافرين قوم راج ما مش خير واحد مش خير لو جد چیک منی دستاو ما کرد کوتاهی نکرد پیغام الله کلا و پیغام شما را سرجم و تمام سر کردم فكيف آسى على قوم كافرين نمبر چی من فیک منکر و نمنو کے قومی تباہ بوگا چی بجنے و افسوسی پکرنا شانی چی اثر ہم افسوس کرنا
کجام خیری بوده که من دیستاک پامان یا پا ای چاگرده مفیده ایچنه بوده بود بشود خبر ختم و همی پیم بیت گو هر دوره الله نمانو کو منکران الله آینا نیلی ای پیم تلپا چو تالان ہوتی زنده روچانا گوازی نگا اللہ گرفت و اللہ سزا و عذاب کھیتی پر راجو قوما و اگر دور زمانے کا ہرکا ہوتی ہم بچاری تو یہ انسانانی ای بدی حال و ای تباہی حال و ای ظلم ای جبر ای تمام ہمیں چیزا کہ انسانا کو اللہ نا فرمانیا گو شرک و کفر و ظلمہ بظاہر وہ ما دیگر زندگی تباہ کرگائیں بم جرگائیں سوچ گائیں در رگائیں تباہ کرگائیں باندار رگائیں بلے حقیقت یہ نہیں ای انسانی کے ادا چمپے دستا ای عذابان گندی ای اگے عذابان مگندی ہم میری مالی ہم رو جانی ہم رو تمام رو بلے تو کجا روے کہ قیامت روچا اللہ رب العزت دائمی طرح وہ تی عذابانی گرفتار پہ کہا ظالم و جابر و قاتل و کافر ای چیزا کہ انسان رہا پائے فکر بھی کہ نبی یعنی منت چھپ انسان اچھا نیستی اپا ہستی و سر بلندی با ہمیں دنیا تہا و آخرت ہم و نبی یعنی راہ پروشک چھپ چاگردانا تباہ کن ای دنیا ہم و آخرت ہم وہ ہمیں دا کمر چین دیوان فرصت آثار بود اللہ رب العزت کو تاہی اندر بس کنات وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ أجمعين.